شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فبذلک فلیفرحوا هو خیر مما یجمعون. بس چاہیے کہ اسی کے ساتھ خوشی منائیں, یہ ہر اس چیز سے بہتر ہے جو وہ جمع کرتے ہیں. سورۃ یونس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن پاک کے ساتھ خوشی منانے کی بات کی, اور صحابہ کرام کے عمل کو بھی دیکھیں تو قرآن پاک کا پڑھ لینا ان کے لیے ایک سعادت کا موقع تھا. ہم سب بھی آپ کے ساتھ ایک خوشی کو سیلیبریٹ اور شیئر کرنا چاہتے ہیں. 2022 میں جو قرآن کا تفسیر کورس شروع ہوا سبیل الجنہ کے نام پر, الحمدللہ وہ بالکل اپنی آخری تکمیلی صورتوں میں ہے. تشریف لائیے اسکول ریکوائن پہ, آپ سب جانتے ہی ہیں, نہیں جانتے تو اب جان لیجئے. اور یہ آخری صورتیں چھوٹی چھوٹی جو ہم نمازوں میں بھی پڑھتے ہیں, یہ ہم سب کو سمجھ آتی ہیں تو واقعی پھر آنکھیں خشک نہیں رہتی. ان شاء اللہ تعالیٰ 28 سپٹمبر تھرسڈے یعنی جمعہ رات کے دن ہم آخری صورت اور اس کی تکمیل کی دعا بھی کریں گے. آپ سب خود بھی آئیے, اپنے پیاروں کو بلائیے, کیا پتا کہ اس موقع کی دعائیں ہم سب کے حق میں قبول ہو جائیں. اور آپ لوگ جب بھی چاہیں, 9 o'clock سے کلاس شروع ہو جاتی ہے لیکن آپ 10:30 یا اس کے اراؤنڈ آئیے. اس کے بعد پھر اسی پروگرام کی سیلیبریشن فیسٹ, اور جس میں اسٹوڈنٹس کی شیئرنگز اور کچھ اور چیزیں بھی ہوں گی, وہ 30 سپٹمبر کو اسٹونر سینٹر میں جو شرکے ہے اس میں ہوگی. دونوں فلائر اس میسیج کے ساتھ ہیں, آپ لوگ اپنا خیر میں حصہ ڈالیے. اور جو خوشی جو لذت قرآن پڑھنے والوں کو ملتی ہے, یقیناً اس کو لینے کے لیے تو انسان ہر چیز قربان کرنے کو تیار ہو سکتا ہے. تو آپ سب آئیے, اس میں نمبرز بھی ہیں, آپ اپنی سیٹ ریزرو کرا سکتے ہیں تاکہ آپ کے لیے بہترین انتظامات ہوں. اور اس میسیج میں دوسروں کو شامل کر کے آپ بھی اسی کا حصہ بنیے. اسی کے ساتھ ہمارے پاس الحمدللہ دوسرا SJ 23 اس کا پریپ سیمسٹر شروع ہو چکا ہے. اسی 28 کو پریپ سیمسٹر کا لاسٹ ڈے ہے, اور اس کے بعد پھر انشاءاللہ آپ کو اناؤنسمنٹس میں بتایا جائے گا کہ ہم باقاعدہ اپنا اگلا سیشن ایک ویک کے بعد شروع کر رہے ہیں. شاید یہ کورس آپ کے لیے ہو جس کی آپ کی روح کو تلاش ہے. پریشانیاں, بیماریاں, تکلیفیں, مصروفیات, ان سب سے بے نیاز کرنے والی یہ خوبصورت کتاب اس دعا کے ساتھ کہ انت جل القرآن العظیم عربی قلبی و نور صدری و جلا حسنی و ذهاب غمی و همی, آپ سب کے منتظر ہم نور القرآن پہ انشاء اللہ تعالیٰ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.